بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایام رمضان کے لیے خاص دعائیں۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللہم انك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللہم انك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللہم انك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللہم انك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللہم انك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ پہلا عشرہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ، مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ، نجات، اللہم انك عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمد للہ، یہ افضل الدعا ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔